پاکستان کار کیریئر سروسز کراچی، پاکستان لارجسٹ رجسٹرڈ کیریئر کمپنی، 24/7 سروسز، ڈور ٹو ڈور 3 ڈیز ڈیلیوری آل اوور پاکستان، مور دین 100 پروفیشنل امپلائیز، آن ویئر ہاؤس، اپ ٹو 40 فٹ کنٹینرز اینڈ 70 فٹ مزدا وین، چیپسٹ ریٹ اینڈ ٹرسٹڈ برانڈ، بیسٹ نیٹورک سروسز، برانچز ان آل میجر سٹیز. Contact us Syed 03423643979 03223558910.